अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर यह है और मैं हूँ आपके साथ उस्मान ओमान। आज जिन मौजूदात पर हम गुफ्तगू करने वाले हैं, एक नजर उन तलखी नहीं है, अगर लफ्ज तलखी आप कहें है तो तलखी नहीं है, मगर इख्तलाफ राय है। अच्छा, इख्तलाफ राय तो है ना, और बिल्कुल वाज़े इख्तलाफ राय। देखो उफा में जो कुछ है वज़ीर आज़म साहब की अब अप्रोच थी, यानी तलखी तो इसलिए नहीं है
ایک محدود جنگ سے کیا چاہتے ہیں وہ؟ شمالی علاقہ کاٹ دیں انڈیا کے ساتھ جو بارڈر ہے. کیسا ممکن ہے؟ نہیں وہ ممکن تو اللہ بہتر جانتا ہے. انشاءاللہ ممکن کیا ہوگا کہ یہ ایٹم ہم روز قیامت کے لیے ہم نے بنایا ہے. بات یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ وہ افغانستان کے اور چین کے پڑوسی بن جائیں. اس کو سیاچین پہ وہ پہلے قبضہ کر چکے ہیں. ان کے عزائم ہیں نواز شریف. ٹھیکے کا جو ٹینڈر ایک ٹینڈر تھا, پھر دوسرا ٹینڈر دیا گیا, اور پھر وہ پارٹی جو پہلے نہیں آئی تھی تیسری دفعہ کیسے آ گئی. اس طرح کی چیزیں ہیں. مجھے اجازت دیں گے؟ جی جی. ایک تو پانچ من کا موٹا آدمی ہو تو وہ کس رفتار سے بھاگے گا؟ جی. ایک پتلا دبلا آدمی ہو, مثال کے طور پہ کہہ رہا ہوں, ایک یہ کہ کوئی پروجیکٹ بنے.
کہ حماقت نہ کرنا. پاکستان جنگ جو ہے نا وہ ویسے جنگ ویسے میدانی جنگ میں دس از دا بیسٹ وار ہارڈنڈ آرمی آج کی دنیا میں. بالکل وہ جنگ لڑ سکتا ہے. انڈیا کو بہت پچھتاوا ہوگا. انڈیا کو بعض چیزوں کا پتہ نہیں ہے, اس وقت پتہ چلے گا اگر یہ حماقت انہوں نے کی. لیکن وہ جو رسک لے رہے ہیں تو ایٹمی ملکوں میں آویزش کا, دنیا کو بھی یہ بات سمجھ لینی چاہیے. اور حکومت پاکستان اگر وہ کرنے کا کام ہے نا, راہ پہ ڈوزیئر تیار کرنے سے بھی جو زیادہ اہم ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کو بتائیں کہ وہ جنگ کی تیاری کریں. جنگ کو یہیں روک دینا چاہیے, جنگ کے تمام امکانات کو. بالکل جنگ مسئلے کا حل نہیں ہے. ایک بریک لے لیں. جو سیاست دان کا اصل جو ہنر ہوتا ہے وہ جو خوبی ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے لوگوں میں ایٹ ایز فیل کرے, راحت میں محسوس کرے. وہ دونوں جیت گئے, عمران خان نہیں جیت سکتا, کوئی کہنے کی بات ہے. اب
میں کسی ایک پارٹی کو نہیں کہہ رہا, سٹے لیے جاتے ہیں اس کی خرابی, وکیل بھی اس کے ذمہ دار ہیں, بالکل قانون کی مدد نہیں کرتے, امیدوار بھی اس کے ذمہ دار ہیں اور سیاسی پارٹیاں بھی اپنے لوگوں کو اس سے نہیں روکتی. جس انداز میں کچھ انٹیمیٹ چیزیں بھی ڈسکس کی جا رہی ہیں اوبویسلی وہ نہیں بتائی جا.
ان سے مستقل دو باتیں کہتا ہوں پوری تحریک انصاف سے پبلکلی. فرگیٹ دا ایجیٹیشن. انرجی دیکھیں ٹاپ پرائیورٹی کے لیے انرجی ہوتی ہے. انرجی کیا ہے؟ ملک کو ٹھیک کرنا ہے. بالکل اس کے لیے پارٹی ٹھیک کرنا ٹھیک ہے ضروری ہے. کار جو کرنا کرو ان کو سازگار ہی نہیں ہے. میرا نہیں خیال وہ اسمبلیاں چھوڑ سکتے ہیں اور یہ بات نہیں کریں گے. بھی اب انتخابی میدان میں اپنا پہلا قدم رکھنے. سبحان اللہ. ان کی انٹری کی ٹائمنگ کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا کہنا جی,